أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. آج کی یہ تلاوت کردہ آیتوں سے ما قبل میں گزری ہوئی آیت اسی سے متعلق کچھ تفصیل ہے. سابق آیت میں یہ ذکر تھا جو میرے بندے ہیں, یہ وضاحت کر دی گئی تھی عبادی کا کیا مطلب ہے. مسلمان مراد ہیں, مسلمان مراد ہیں. مسلمان ہے تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ ہر گناہ سے پاک ہو گیا. عقیدہ توحید پر قائم رہنے کا نام مسلمانی ہے. پھر عقیدہ توحید کے تقاضوں کی تعمیل و تکمیل میں شریعت ہے, دستور ہے. حلال اور حرام کی تفصیل ہے. حرام سے اجتناب کرنا, حلال چیزوں میں رغبت پیدا کرنا, حقوق اللہ کی ادائیگی, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, یہ سب حقوق اللہ کہلاتے ہیں جو بندے کے اوپر واجب ہیں. پھر حقوق العباد کی تعمیل و تکمیل, جو انسانی معاشرے کے ساتھ جو انسان کا گزر ہے, زندگی کا گزرنا ہے, مختلف مراحل سے مختلف پہلوؤں کے ساتھ کمی زیادتی کے ساتھ گزرتی ہے, اس کے اندر احتیاط برتنا ہے. اس کے طور طریقے, ڈھنگ سلیقے اسلام نے بتا دیے ہیں کیا اچھا ہے کیا برا ہے. برا ہے تو کس درجے میں کون سی چیز بری ہے, اچھا ہے تو کس درجے میں زیادہ اچھی ہے, کم اچھی ہے, متوسط اچھی ہے. لہذا اگر ان سے گناہ سرزد ہوئے ہوں, ہوئے ہیں, اس لیے کہ قرآن عذاب سے زیادہ ڈراتا بھی ہے, تو انہیں اللہ تعالیٰ نے امید دلائی کہ تم اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے معاملے میں رحم دل ہے, بہت مہربان ہے, اس کی رحمت وسیع ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کی معافی کرے گا. یہ تذکرہ تھا, اس کے لیے کرنا کیا ہے آج کی عنایتوں میں. لہذا یہ کرو, وانیبو الی ربکم, تم گناہوں وغیرہ سے توبہ وغیرہ کر تم پوری طرح اپنے رب کی جانب لوٹ جاؤ, یعنی اس کے بتائے ہوئے طور طریقے کے اوپر چلے جاؤ. پھر جاؤ یا ان چیزوں کو اختیار کرو تو طریقہ کیا ہونا چاہیے, وَأَسْلِمُوا لَهُ, پوری طرح اتباع فرما برداری کے نظریے سے, بمانے پورے اخلاص کے ساتھ. اس لیے کہ دین کا مطالبہ ہے, فَاعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. خلوص ہونا, ادب ہونا, احترام ہونا, عاجزی ہونا, ان کے ساری ہونا, اپنی حیثیت سے میں یہ چیز ادا کر دیا ہوں, اے رب تیرے اعتبار سے اس حکم کی تعمیل کے درجے میں جون کی تو ادا کرنا تو دشوار ہے, تو اپنے فضل و کرم سے اس کو قبولیت کا درجہ عطا فرما. یہ خوف رکھتے ہوئے مخلص بن کر یہ چیزیں کرتے چلے جاؤ, اس گھڑی اس وقت کے آنے سے پہلے یہ سب کرتے چلو. کہ کسی وقت اللہ تعالیٰ بندوں کی بدعملی پر اصرار کی وجہ سے ناراض ہو کر اس دنیا کے اندر عذاب نازل کر دیں, کہ تم اس عذاب کا حصہ بحیثیت مغضوب علیہم نہ بنو. یعنی اللہ تعالیٰ کا غضب جن پر ہے, ناراض ہیں, ناراض شدہ بندوں کی وجہ سے عذاب نازل کرتے ہیں, تمہارا شمار ان میں نہ ہو. کیونکہ جب عذاب آتا ہے
تو اللہ کے نیک بندے بھی پھسل جاتے ہیں، ان کے لیے علیحدہ اعلان ہے۔ جب یہ مصیبت آئیں گی تو اللہ تبارک تعالیٰ بلند درجات سے انہیں نوازے گا اور اس کے حق میں مہربانی چھوئیں گی۔ ثم لا تنصرون، جب یہ کیفیت آ جائے گی، یہاں دونوں عذاب مراد ہیں، دنیا میں ایسا ہونے سے پہلے یا اچانک موت آ جائے گی۔ موت تو اچانک ہی آنے والی ہے، اس کا وقت صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ جب موت آ جائیں گی تو عمل کا دروازہ بند ہو گیا، قیامت میں حساب و کتاب والا معاملہ، اللہ کے روبرو کھینچ کر لائے جاؤ گے، اللہ کے عذاب کے سامنے یسحبون فی النار کھینچ کر لائے جاؤ گے۔ وجعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہر نافرمان کے لیے اس کے ہاتھوں کو زنجیروں سے گردن کے درمیان میں لا کر جکڑ دیا جائے گا، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس وقت تم مدد کا سہارا چاہو گے، کوئی بھی تمہاری مدد نہیں کرے گا، بے یار و مددگار والا دن رہے گا۔ تو لہذا اس سے پہلے اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، رجوع ہوتے ہوئے کرو، مزید کیا کرو۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین کلام پاک جو نازل کر کر سارے طور طریقے احکام بتلا دیے ہیں، اسی کو سابق آیتوں میں گزرا، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ، سب سے بہترین اچھے طور طریقے سکھلانے بتانے والی یہ کتاب ہے، اس میں بتائے سارے کے سارے طریقے جو تمہارے لیے نازل کیے ہیں اور وہ تمہارے رب کی جانب سے ہیں کہ وہ اچانک عذاب آنے سے پہلے تم اس کی اتباع میں لگ جاؤ، یعنی طریق اسلام میں لگ جاؤ، طریق توحید کے تقاضوں کی تکمیل میں لگ جاؤ۔ جب عذاب آئے گا تو کیسا آئے گا؟ وانتم لا تشعرون، تم کو شعور بھی نہیں رہے گا، سب کچھ آنن فانن ہو جائے گا، مگر اس وقت انسان کو احساس ہوں گا۔ کہیں یہ کہنے نہ پاؤ، یعنی یہ گھڑی آنے نہ پائے کہ تم کہنے لگو گے یا حسرت علی ما فرط، بہت دکھ اور درد کا اظہار کرنا ہے، تو عربی میں زید ہے، زید کے پر بہت غم کرنا ہے، یا زیدہ، اردو میں بھی کسی کی مصیبت پر ہائے فلان، ہائے فلان کام، میں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کے جو عمل کرنا تھا اس میں بہت ساری کوتیاں کر ڈالی، اب کہنے سے کیا ہونے والا ہے؟ وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ، میں ان تمام چیزوں کے اوپر، اس عمل کے اوپر ہنستا تھا، یعنی اس کو ایزی لیتا تھا، اہمیت نہیں دیا کرتا تھا، یوں ہی معمولی سمجھ کو چھوڑ جاتا تھا۔ یا یہ نہ کہنے پاؤ، اگر کاش مجھ کو اللہ تبارک تعالیٰ ہدایت دیتا ہوتا، ہدایت کے سبھی انتظامات کر دیے، آپ کو ہادی اور رہنما کی فکر کر رہا ہے، اگر ہوتا تو میں بھی نیک بن جاتا، اگر ہوتا تو بن جاتا، ساری چیزوں کی کمی نہیں کی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ یا یہ کہنے نہ پاؤ، جس وقت عذاب سامنے روبرو ہوں گا، کاش دوبارہ اس دنیا میں مجھ کو لوٹا دیا جائے، کچھ دن کے لیے، کچھ وقفے کے لیے، میں پورا نیک و کار، با عمل، عاجزی خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کی اطاعت و فرما برداری کر کر بتلاؤں گا، ایسے کہنے کی نوبت آنے نہ پائے۔ جب ایسے کہاوتیں ہوں گی، ایسے مرحلے گزریں گے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے اس کا جواب، بھلا کیوں نہیں، میری ساری کی سارے آیاتیں، وضاحتیں، احکام، تفصیل، تفصیل بتانے والے، تفصیل سمجھانے والے، تفصیل بتانے والی کتابیں، شرح وضاحت کے ساتھ سمجھانے والے طریقے، سب کچھ بھیج دیا تھا میں نے، سب کچھ آ چکے تھے تمہارے پاس،
لیکن تم ہے کہ فقط ضبطہ اس کو یقین نہیں کیا، تصدیق نہیں کیا، اس کے خلاف کیا، اس کو فرماتے ہیں تم نے جھٹلا دیا، انکار کر دیا، یا سن کے جان کے استکبرتا، ہاں انہوں کہنے کے پر کریں گے، کوئی ضرورت نہیں ہمیں کرنے کے لیے، یہ کہہ کر انکار بھی کر دیا سری طور پر۔ اس مضمون میں سابق آیت سے جوڑ کے ہم نے بتایا ایمان والے لوگ بھی ہیں، گناہوں سے رجوع ہونا ہے۔ دوسرے غیر ایمان والے لوگ تو صراحت کے ساتھ ان کے لیے وضاحت اور تفصیل ہے، لہذا قیامت کے دن تم دیکھو گے ان سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کے پر جھوٹ کی باتیں کرنے والے، یعنی تصدیق نہ کرنے والے، ان کے طریقوں کی، ان کے احکام کی، ان کے بتاوے طریقوں کی، تو قیامت کے دن جب ان کو اٹھائیں گے تو انتہائی ڈارکنس رہیں گے، بہت ہی سیاہ چہرے رہیں گے۔ یہ مفہوم قرآن میں جگہ جگہ، دنیا میں مختلف روپ رنگ میں مخلوقات کو ڈھالے ہیں اللہ تعالیٰ، قیامت میں جب اٹھیں گے تو انسان عمل کی بنیاد پر اس کا نیک اچھا عمل اس کے لیے نور کا کام بنے گا، وہ سب کے سب چمکتے ہوئے روشن خوبصورت سفید چہروں کی شکل میں خبر سے اٹھائے گا اللہ تعالیٰ۔ جو ایسا نہیں ہوں گی ان کے چہرے خود انتہائی سیاہ ہو جائیں گے۔ تو آسانی کے ساتھ جنتی دوزخی تقسیم ہو گئے دو میدان میں، علیہ صفی جہنم مسول المتکبرین، ایسے متکبر مغرور لوگوں کے لیے کیا دوزخ ٹھکانہ کافی نہیں ہے، یعنی ان کا ٹھکانہ یہی ہوں گا۔ لیکن روز قیامت میں اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کو تقوی کے مطابق جو احکام ذکر کیے گئے ہیں اس پر باعمل رہنے والوں کے لیے اس میدان میں پوری طرح کامیابی عطا کریں گے۔ انہیں میدان حشر کے اندر لا یمسہم سوء، کوئی بھی برائی، بری تکلیف، برا معاملے کا سامنا نہیں کرنا ہوں گا، ولا هم یحزنون، کبھی وہ رنجیدہ بھی نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے والا وہی ہے، تو ہر چیز کا نگران کار بھی وہی ہے، لہذا سارے آسمان و زمین کے سارے کنجیاں یعنی اختیار کلی اعتبار سے اللہ کا چاہیے۔ نیکوں کے ساتھ جو کرنا چاہے گا برابر کرے گا، بروں کے ساتھ ان کے برائی کا بدلہ برابر دے کر رہے گا۔ لہذا ذکر ہوا جو بھی اللہ تعالیٰ کے ان احکام کا خلاف کرتے ہیں، اقرار نہیں کرتے، یہ بڑے نقصان اور گھاٹے میں رہیں گے۔ یہاں تک مضمون کے انتہا ہوئی۔ اب ایمان والوں کے لیے کہ ایمان کے بل بوتے پر غرور نہیں کرنا، اپنے نیک عمل کی بڑی احتیاط کرنا، چاہے کسی بھی درجے کا مومن ہوتا کیوں نہیں، اس لیے کہ قیامت کا منظر بڑا بھیانک ہے۔ یہ دونوں باتیں اگلی آیتوں میں آئیں۔ سبحان اللہ۔